قرآن کریم نے تو اچھے اچھے لوگوں کی زندگی بدل دی. آپ نے سنا ہوگا نا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کے ارادے سے نکلے, سنا ہے نا, قتل کے ارادے سے نکلے, دل میں دشمنی آ گئی ہے کہ آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تمام کر دیا جائے گا, آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ختم ہو جائے گی. لیکن یہ دین کسی کے ختم کرنے سے ختم نہیں ہوتا, کہو بے شک, اس لیے کہ دین کا پھیلانے والا اور قرآن کریم کا نازل کرنے والا خود اللہ ہے. قرآن کریم نے فرمایا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. اللہ فرماتے ہیں یہ دین کا, یہ ایمان کا چراغ کوئی بجھانا چاہے نہیں بجھ سکتا, یہ پھونکوں سے نہیں بجھ سکتا, اس لیے کہ یہ وہ چراغ ہے جس کو اللہ نے جلایا ہے. اللہ کے چراغ کو کوئی بجھا سکتا ہے؟ حضرت فاروق اعظم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے ارادے سے نکلے ہیں, راستے میں ایک صحابی مل گئے, دیکھا کہ عمر فاروق بڑے جلال میں غصے میں ہیں. صحابی نے پوچھا عمر کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگے آج محمد کو قتل کر دوں گا, آج محمد کو ختم کر دوں گا. کہ یہ کیا لگا رکھا ہے, اس نے نئی نئی باتیں لوگوں کو سنانا شروع کر دیا ہے, حالانکہ ہمارے نبی تو سچے نبی تھے. لیکن صحابی نے کیا کہا, عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی بات کرتے ہو, پہلے اپنے گھر کا بھی تو حال دیکھ لو, کہ تمہاری بہن نے ایمان قبول کر لیا ہے, تمہارے بہنوئی نے ایمان قبول کر لیا ہے, تمہارے بہن اور بہنوئی قرآن کریم کو اپنا چکے ہیں. حضرت عمر کو بڑا زبردست غصہ آ گیا, میرے گھر میں دین آ گیا, میرے گھر میں ایمان آ گیا, میرے گھر میں اسلام آ گیا, اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ کے راستے کو چھوڑ کر اپنے بہن کے گھر کی طرف گئے ہیں, اور دروازہ زور سے کٹکھٹایا. وہ بہن اور بہنوئی دونوں قرآن کریم ایک صحابی سے سیکھ رہے تھے اندر گھر کے اندر. آج تو ماں باپ قرآن کریم کیا سیکھیں گے, اپنی اولاد کو قرآن کریم کوئی سکھانے کو تیار نہیں ہے, خود میاں بیوی کو قرآن کریم سیکھنے کی فرصت کیسے مل سکتی ہے, تیری میری باتیں اور ٹیلی ویژن کے سامنے سے اٹھنے کی فرصت نہیں, وہ قرآن کریم سیکھنے کی فرصت کہاں سے لائیں گے؟ وہ بہن اور بہنوں ہی دونوں قرآن کریم سیکھ رہے ہیں. صحابی کو اندر چھپا دیا, بہن نے دروازہ کھولا, دیکھا کہ میرا بھائی عمر آیا ہے, اور عمر کے چہرے پر بڑا زبردست غصہ ہے, بڑا زبردست جلال ہے. عمر نے پوچھا کہ تم کیا کر رہے تھے؟ ارے تمہارا کام کیا تھا, میں نے سنا کہ تمہارے گھر میں دین آ گیا ہے, میں نے سنا کہ تمہارے گھر میں اسلام آ گیا ہے, تم نے محمد کی دعوت کو قبول کر لیا. یہ کہتے ہوئے بہنوں کو اتنا مارا, اتنا مارا, اتنا مارا کہ میرے پیارے دوستوں لکھا ہے کہ بہنوں کو بے ہوش کر دیا. چونکہ ہمیں قرآن کریم کی قدر نہیں ہے, اس لیے کہ ہمارا اس پر کچھ خرچ نہیں ہوا. میں نے یہی کہا نا, قدر تو ان لوگوں کو تھی جنہوں نے اس کے لیے بڑی بڑی قربانیاں دی ہے, جنہوں نے اس کے لیے اپنا خون بہایا ہے. بہنیں کو مارنے گئے, بہن نے کہا عمر بھائی کیا آج اپنی بہن کو بیوہ بنانے کا ارادہ ہے؟ بہنوں ہی کو چھوڑ دیا اور اپنی سگی بہن کو, اپنی ماں جنی بہن کو اتنا مارا, اتنا مارا کہ بہن کی آنکھوں سے خون کے قطرے جاری ہو گئے, ناک سے خون کے قطرے جاری ہو گئے, منہ سے خون کے قطرے جاری ہو گئے. لیکن وہ بہن بھی تو حضرت عمر کی تھی, فرمایا بھائی یہ نہ سوچنا کہ تم مارتے جاؤ گے اور میں ایمان کو چھوڑ دوں گی. ارے تیرا جی چاہے تو مار ڈال, یہ ایمان جیسی عظیم دولت اب دل سے نکل نہیں سکتی, اس لیے کہ ایمان تو دل کے خون کے قطرے قطروں میں, دل کی رگوں ریشوں میں بیٹھ چکا ہے. اللہ ہمیں ایسا ایمان کا بھی کچھ حصہ نصیب فرما دے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ بڑے سوچ رہے, جلال غصہ تھا, سوچا کہ میری بہن نے آج تک کبھی میرے سامنے جواب نہ دیا, لیکن یہ کیسا ایمان کہ آج بہن کو ہمت ہو گئی اور میرے سامنے جواب دیا. حضرت عمر کا دل نرم ہو گیا. فرمایا بتاؤ تو صحیح بہن کیا پڑھ رہی تھی, کیا کر رہی تھی؟ بہن نے کہا بھائی تو ناپاک ہے اور یہ اللہ کا کلام پاک ہے, ناپاک ہاتھ نہیں لگا سکتے, اس کے لیے پاکی ضروری ہے, غسل ضروری ہے. یہاں تک کہ کتابوں میں لکھا ہے کہ بہن اپنے بھائی کے سر پر یوں پانی ڈال رہی ہے غسل کے لیے, پاک کرنے کے لیے, اور دل میں اللہ سے دعا کر رہی ہے الہ العالمین میرا پروردگار یہ میرا بھائی میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ کی دشمنی میں چلا ہے, یہ قرآن کریم کی دشمنی میں چلا ہے, اے اللہ میں اس کے ظاہر کو پاک اور صاف کر رہی ہوں, اس کے دل کو پاک اور صاف تو کر دے. دل کا پاک صاف کرنے والا کون ہے بھائی؟ اسی لیے کہا نا منہ دیکھ لیا آئینے میں, منہ دیکھ لیا آئینے میں, پر داغ نہ دیکھا سینے میں. آج نوجوان لوگ اپنے چہرے کو آئینے میں دیکھ کر بڑے سوارتے رہتے ہیں کہ میرے چہرے پر کوئی داغ تو
نہیں ہے, میرے چہرے پہ کوئی فنسی تو نہیں ہے, ہر وقت چہرے کو سنوارنے کی فکر رہتی ہے, لیکن یہ دل کتنی گندگیوں سے بھرا ہوا ہے, آج تک اس کی کبھی کوئی فکر نہیں کی ہے. منہ دیکھ لیا آئینے میں, پر داغ نہ دیکھا سینے میں, کیا خوب لگا دل جینے میں, مرنے کو مسلمان بھول گئے. ہم سمجھتے کہ دنیا کی زندگی ہمیشہ کی, ہمیشہ کی زندگی نہیں. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہن سے کہا کہ بہن مجھے بھی تو یہ قرآن سنا دو. اب وہ صحابی جو اندر گھر میں تھے نا, آئے اور قرآن کریم کو سنانا شروع کیا. کچھ ہی آیتیں قرآن کریم کی پڑھی تو ما انزلنا علیک القرآن لتشقی الا تذکرۃ لمن یخشا, دل کی دنیا بدلنے لگی. قرآن کریم سنتے جا رہے ہیں, دل نرم ہوتا جا رہا ہے, اور کہتے ہیں کہ اب تو یہ دل اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کے لیے ہے. کیا تھا بھائی؟ ارادہ قتل کا تھا, لیکن قرآن سنا تو کیا ہوا بھائی؟ دل اطاعت کا بن گیا. اس لیے میرے پیارے دوستو, اگر ہم بھی قرآن, وہ لوگ تو عربی زبان والے تھے اس لیے سمجھ میں آ جاتا تھا, ہم عربی زبان نہیں جانتے ہیں, کم سے کم اس تصور کے ساتھ سنیں, اللہ میں عربی نہیں جانتا, لیکن ہے تو تیرا قرآن نا, ہے تو تیرا قرآن, ہے تو تیرا فرمان, اس کو جتنا عزم سے سنا جائے گا, جتنا ادب سے سنا جائے گا, اللہ اتنے ہدایت کے فیصلے کرے گا انشاءاللہ. آئندہ اگر زندگی رہی تو باتیں بتلائی جائے گی کہ قرآن کریم میں کیسا انقلاب آیا ہے, قرآن کریم نے لوگوں کی زندگی کو کیسے بدلی ہے.